वज़ीर आज़म इमरान खान का बगैर प्रोटोकॉल इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। खुद ड्राइव करके अर्जेंटाइन पार्क, रेल 5, मरगजार और मार्कला रोड पहुंचे। चेयरमैन CDA ने तरक्याती कामों पर ब्रीफिंग दी। इमरान खान एहसास रेडीबान मार्केट भी गए। शहबाज शरीफ ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। कहा, इलेक्शन कमीशन भी इसे नाकाबिल अमल करार दे चुका है। एक फर्द की ख्वाहिश या हुक्म पर ऐसे अहम कौमी फराइज अंजाम नहीं पाते। मुल्की साख इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों से बेहतर नहीं होती। हुकूमत बर्बाद मईशत, महंगाई, बेरोजगारी और आवाम की फिक्र करे। एहसन इकबाल कहते हैं, हुकूमत RTS धांधली मंसूबा तैयार कर रही है। इलेक्ट्रॉनिक धांधली का मंसूबा कामयाब नहीं होने देंगे। हुकूमत संजीदा है तो अपना पैकेज इलेक्शन कमीशन को भेजे। इलेक्शन कमीशन तमाम सियासी जमातों को दावत दे ताकि कौमी इत्तफाक राय पैदा हो। नून लीग का इंतखाबी इस्लाहात से फरार अफसोसनाक है। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं, हमेशा साजिश से बरसरे इक्तदार आने वाली जमात आखिर क्यों इस्लाहात की बात करेगी। फारूक हबीब बोले, मुझे शहबाज शरीफ की दाढ़ी में तिनका नजर आ रहा है। आपको धांधली के बयानिए के पीछे मजीद छुपने नहीं देंगे। शहबाज गिल ने कहा, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की कोशिश नाकाम बनाना फिर से धांधली के लिए है। नून लीग जीते तो वोट मिले। पीपल्स पार्टी की फतह पर डील के इल्जामात। सईद गनी मुस्लिम लीग नून पर बरस पड़े। कहा, बल्दिया में हमारा मुकाबला नून लीग से था ही नहीं। मिसमैनेजमेंट और खुद एतमादी इन्हें ले डूबी। दोबारा वोटिंग हुई तो ज्यादा मार्जिन से हराकर इनको औकात पर ले आएंगे। डील की गिरदान करने वाले बताएं, शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को किस तरह रिहाई मिली। शाहिद खाकान का जिस्मानी कद ज्यादा लेकिन सियासी शऊर में बिलावल कद आवर हैं। पीपल्स पार्टी का इलेक्शन कमीशन में पेश होने का फैसला। कानूनी माहिरीन की टीम तश्कील दे दी। मुस्लिम लीग नून को NA 249 के इंतखाबी रिकॉर्ड में गड़बड़ का खदशा। इलेक्शन कमीशन से रिकॉर्ड तहवील में लेने का मुतालबा। मरियम औरंगजेब कहती हैं, शक है रिकॉर्ड कब्जे में ना लिया गया तो उसमें रद्दोबदल हो सकती है। लीगी तर्जुमान की PTI पर भी चढ़ाई। कहा, 2018 के वोट चोर इंतखाबी इस्लाहात की बात करके किसे बेवकूफ बना रही हैं। ई-वोटिंग के जरिए इलेक्शन चोरी का नया तरीका ढूंढा जा रहा है। यौम अली पर उलमा और ज़ाकिरीन को मजलिस पढ़ने से कबल कोरोना टेस्ट कराना होगा। मजालिस में SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करना होगा। NCOC ने गाइडलाइंस जारी कर दी। एतकाफ, शब कदर, जुमतुल विदा और ईद उल फितर के लिए भी सख्त अहकामात। ईद पर गले मिलने की रिवायत से परहेज की हिदायत। ईरान और अफगानिस्तान से पैदल आमद और रफ्त भी बंद करने का फैसला। इत्तलाक 5 मई से होगा। कोरोना के बाद जारी मजीद 113 मरीज इंतकाल कर गए। 4414 नए केसेस रिपोर्ट। गुजरावाला में 100, मुल्तान में 88 और लाहौर में 81% वेंटिलेटर ज़ेर इस्तेमाल। पेशावर में 71, मर्दान में 69 और सवाबी में 63% ऑक्सीजन बेड्स पर मरीज मौजूद। कराची में गुलबर्ग, नॉर्थ कराची, लियाकताबाद, नॉर्थ नाजिमाबाद में 15 मई तक माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज। SOPs की खिलाफ वर्जी पर मुल्क भर में सख्त एक्शन। कोयटा में 28 अफराद गिरफ्तार। स्नूकर क्लब, रेस्टोरेंट्स और मुतअद्दिद दुकानें सील। पेशावर में पाबंदी के बावजूद क्रिकेट खेलने पर 10 अफराद गिरफ्तार। पंजाब में कोरोना के 90% मरीज बरतानवी वायरस से मुतासर हुए। एक मरीज में अफ्रीकी और एक में ब्राजीली वायरस की तशखीस हुई। वजीर सेहत यास्मीन राशिद की मीडिया ब्रीफिंग। मुल्क भर में 7 लाख से ज्यादा अफराद की मुकम्मल वैक्सीनेशन हो चुकी। वैक्सीन के लिए रजिस्ट्रेशन कराने वालों की तादाद 40 लाख से तजावुज कर गई। 24 लाख से ज्यादा मर्द, तकरीबन 16 लाख खवातीन और 25 ख्वाजा सरा शामिल। बड़ी तादाद का ताल्लुक पंजाब। सबसे कम रजिस्ट्रेशन बलूचिस्तान में हुई।
حمزہ شہباز کا مہنگائی اور بے روزگاری کے خلاف حکومت سے اقدامات کا مطالبہ، کہا پاکستان بالخصوص پنجاب میں افراتفری ہے، کوئی پرسان حال نہیں، حکومت لیکچر بند کر کے ایسے اقدامات کرے جس سے عوام کو ریلیف ملے۔ محمد زبیر بولے قیمتوں پر قابو پانے میں ناکامی کی ذمہ دار وزیر اعظم عمران خان ہیں، وضاحت دینا ہوگی۔ مرغی کے گوشت کی قیمتوں میں کمی نہ آ سکی، لاہور میں چکن 420 روپے کی فی کلو فروخت، دیگر شہروں میں بھی نرخ آسمان پر، پھل اور سبزیاں بھی عوام کی پہنچ سے دور۔ پنجاب میں ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کریک ڈاؤن، حافظ آباد سے 65,000، گجرانوالہ سے 23,000، منڈی بہاؤالدین سے 11,000، چینیوٹ سے 9,500 بوری اور ہارون آباد سے 8,750 من گندم برآمد کر لی گئی۔ بشیر میمن نے عمران خان پر جھوٹا الزام لگایا اور سندھ کے افسران کا سر نیچے کیا۔ حلیم عادل شیخ کی پریس کانفرنس، کہا بشیر میمن اسلام آباد میں مجھ سے ملنے آئے، کہنے لگے آصف علی زرداری تو کچھ بھی نہیں، موقع ملا تو بلاول اور فریال تالپور کو بھی گرفتار کر لوں گا۔ ایف آئی اے کو استعمال کیا گیا اور جھوٹا کیس بنایا گیا۔ ڈائریکٹر ایف آئی اے کو لالچ دے کر ہمارے خلاف مقدمات بنوائے گئے۔ جب عدالت نے پوچھا کیا ریکارڈ ہے تو سابق ڈی جی ایف آئی اے کہتا ہے اوپر سے دباؤ ہے۔ لیگی رہنما امیر مقام کی پریس کانفرنس، کہتے ہیں بے گناہ بیٹے کی گرفتاری کا بہت دکھ ہے، شہباز گل اور ان کے لوگوں کو الف بے کا نہیں پتا، سیاسی انتقام پر چیف جسٹس نوٹس لیں۔ وزیر اعظم پر الزام لگانے والے بشیر میمن نے خود لیگی رہنما کی گرفتاری کی سفارش کی، حقیقت سامنے آ گئی۔ دستاویز سے ثابت ہوا کہ بشیر میمن لیگی رہنما امیر مقام کی گرفتاری پر زور دیتے رہے۔ بشیر مومن نے الپوری اور بشام ہائی وے N90 اور N95 میں کروڑوں کے گھپلوں کی نشاندہی کی، کمپنی سے 16 کروڑ کی ریکوری ہوئی۔ امیر مقام کے بیٹے اشتیاق احمد کی کمپنی سے بھی 9 کروڑ کی ریکوری ہوئی۔ ذرائع کا کہنا ہے بشیر میمن نے امیر مقام، اہلیہ اور بیٹے کی گرفتاری کا مشورہ دیا۔ وزارت مواصلات نے کہا گرفتاری نہیں ریکوری چاہیے، اس کے باوجود بشیر میمن گرفتاری کے لیے اصرار کرتے رہے۔ وزیر اعظم کی ذات پر الزام لگائیں، ہیڈ لائنز بنائیں اور پھر یو ٹرن لے لیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کا ٹویٹ، کہا یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ معاون خصوصی شہباز گل بولے جیسے ہی ملوں کا حساب دینا پڑا تو خود ہی تھوک کر چاٹ لیا۔ بشیر میمن سیاسی آقاؤں کی خوشنودی کے لیے الٹے سیدھے کام کرتے ہیں۔ عثمان ڈار کہتے ہیں جعلی قطری خط اور جعلی ٹرسٹ ڈیڈ کی طرح بشیر میمن والا بیانیہ بھی جعلی نکلا، خود مان لیا۔ وزیر اعظم نے کسی کا نام لے کر کیس بنانے کو نہیں کہا، اس جھوٹ پر کارروائی بنتی ہے۔ وفاقی وزیر مراد سعید بولے سند یافتہ مجرموں کا ٹولہ اور سہولت کار اب معافی مانگیں گے، شرمندگی کا بھی اظہار کریں گے۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر ماحولیاتی چیلنجز کے خلاف پنجاب حکومت کی بڑی کامیابی، اینٹوں کے 8,000 بھٹے زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل۔ ملک امین اسلم کہتے ہیں نئی ٹیکنالوجی سے کاربن 60% کم اور بھٹا مالکان کو 30% سے زائد بچت ہوگی۔ بھارت میں کرونا کے وار تیز، 24 گھنٹوں میں 3,500 سے زائد مریض دم توڑ گئے، مزید 3,92,000 کیسز رپورٹ ہوئے، متاثرین کی کل تعداد 1,95,00,000 ہو گئی۔ نئی دہلی کے اسپتالوں میں آکسیجن کی قلت برقرار، شہری خوار آکسیجن کے حصول کے لیے دربدر، ہلاک افراد کی تدفین اور آخری رسومات ادا کرنے کے لیے فلاحی ادارے پیش۔ مسلم اور سکھ برادری سے تعلق رکھنے والے افراد آخری رسومات میں حصہ لے رہے ہیں۔ کورونا سے سسکتا بلکتا بھارت، صورتحال تشویشناک ہونے کے باوجود مودی سرکار کی غیر سنجیدگی برقرار، احتیاطی تدابیر پر عمل نہیں کروایا جا رہا، کئی علاقوں میں انتخابی نتائج کے بعد عوام کا جشن۔ برطانیہ میں پولیس اختیارات میں اضافے کے بل کے خلاف مظاہرے پھوٹ پڑے، لندن کی سڑکوں پر ہزاروں افراد کا مارچ، کل دا بل کے نعرے۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ARY نیوز، میں ہوں عبید اللہ صدیقی۔ میں ہوں آپ کے ساتھ ماہنور ندیم۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، بلیٹن کا آغاز کریں گے ایک بریک کے بعد۔